کہ حکومت پنجاب کے اندر بسنے والے ہر فنکار کو سرکاری سطح پہ ایک جامعہ مروج پریکٹیکلی اورینٹڈ کلچر پالیسی متعارف کرانے جا رہی ہے، اور وہ پنجاب کی پہلی کلچر پالیسی ہوگی جس کے تحت ہمارے صوبے کے اندر بسنے والا ہر وہ فنکار جو فن کے مواقع کم ہونے کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہے، اپنی فنکارانہ صلاحیتوں کا عملی طور پہ مظاہرہ نہیں کر پا رہا، اور اس کے گھر کا چولہا ٹھنڈا ہوا ہے۔ حکومت وزیر اعلیٰ پنجاب کی سرپرستی میں ان فنکاروں کو جو کورونا کی وجہ سے متاثر ہوئے 1600 فنکاروں کو ایک آرٹسٹ سپورٹ فنڈ کے ذریعے ریلیف پیکج دیا۔ 1500 فنکار پنجاب بھر میں ایسے ہیں کہ جنہیں ہم اسی فنڈ کے ذریعے ماہانہ 5000 وظیفہ دے رہے ہیں، اور اس سے پہلے چونکہ ڈسکریشن تھی کہ جو آیا، جس نے سفارش کرائی، جس نے سرکاری مشینری کو استعمال کر لیا، اس نے ریلیف لے لیا، کوئی میکانزم نہیں تھا۔ حکومت پنجاب نے پہلی دفعہ ایک صاف شفاف طریقے سے ان فنکاروں کو جو حقدار ہیں ان کو ان کا حق دینے کا فیصلہ کیا۔ حقدار کو حق لٹانا حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ ہمارا اس سے پہلے دہشت گردی کی وجہ سے ہمارے تھیٹر ویران ہو گئے، ہمارے سین میں جو تھے وہاں پہ خوشیاں بکھیرنے والے، لوگوں کو ہنسانے والے چہرے جو تھے وہ خود اداس ہو گئے اور پریشانی میں مبتلا ہمارا وہ فنکار جو تھا وہ گھروں تک محدود ہو گیا۔ جو ہمارے کلچرل ایونٹ تھے وہ بھی اس دہشت گردی کی سوچ کی نظر ہوتے گئے۔ جو دہشت گردی پہ کامیابی حاصل ہوتی گئی اس کو قابو کرنے پہ، لیکن اس کے ساتھ ہی جو ہی ہمارے تھیٹر آباد ہونے شروع ہوئے، ڈرامہ آرٹسٹ، فلموں میں کام کرنے والے، اس انڈسٹری کے ساتھ جڑے تمام وہ افراد جن کا روزگار اس فن سے جڑا ہے وہ بے روزگار ہوتے گئے، لیکن الٹیمیٹلی کورونا نے جو رہتی کسر تھی وہ پوری کر دی اور ایک دفعہ پھر ان کی مشکلات میں اضافہ کر دیا۔ حکومت آپ کی مشکلات سے آگاہ ہے، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو آپ کی تکلیف کا احساس ہے، اور آج اسی احساس کو مد نظر رکھتے ہوئے شوکت علی صاحب کی مدد کے لیے 2 لاکھ روپے کا چیک وزیر اعلیٰ کی طرف سے میں نے ان کو پیش کیا ہے۔ 3 لاکھ کا چیک اس سے پہلے ان کو دیا جا چکا ہے، اور ان کے ہر طرح کے علاج معالجے کی بھی ذمہ داری ہم لینے کے لیے تیار ہیں۔ اور مجھے یہ جان کے خوشی ہوئی کہ ISPR کی طرف سے، چونکہ انہوں نے ہمیشہ ملی نغمے گائے اور
दुनिया भर में पाकिस्तान का हकीकी तशख़्ख़ुस, शनाख्त और जो वक़ार है वो अपने मिली नगमों के ज़रिए पाकिस्तान को रोशनास कराया, मुतारफ़ कराया। तो अफ़वाज पाकिस्तान की तरफ से भी इनको सरपरस्ती और हर तरह की मावनत और मदद मिल रही है। हुकूमत पंजाब ने ये फैसला किया है कि पंजाब के अंदर बसने वाला हर फनकार और आर्टिस्ट, उसको हम हेल्थ कार्ड का इजरा करने जा रहे हैं और उस हेल्थ कार्ड के ज़रिए हमारे जो उम्र रसीदा फनकार हैं, जो बीमारी से लागर हैं, जो किसी जगह भी अपनी उन सलाहियतों का मुजाहरा नहीं कर सकते, तो हुकूमत पंजाब उनकी ज़िम्मेदारी उठाने जा रही है। हम उनको सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी के ज़रिए एक बायोमेट्रिक सिस्टम के तहत रजिस्टर करने जा रहे हैं और वो बायोमेट्रिक सिस्टम एक शफाफ अंदराज को यकीनी बनाएगा और उसके बाद इन तक जो उनका हक है, रास्ते में जो आपको पता है कि जेब कुतरे हमेशा हर दौर में होता रहा कि वो हक वालों का हक उसकी हकदार की जेब में जाने की बजाय वो रास्ते में लुटेरों की नज़र हो जाता रहा। बायोमेट्रिक सिस्टम से सिर्फ जो सर्टिफाइड आर्टिस्ट होगा, फनकार होगा, वो उससे मुस्तफ़ीद हो सकता है और थ्रू बैंक होगा। कैश कोई ट्रांजैक्शंस नहीं होंगी, सब थ्रू बैंकिंग सिस्टम होगा। उससे जो है एक तो करप्शन को हम रोकेंगे, दूसरा शफाफियत को इंश्योर करेंगे। आपने देखा कि एक तरफ तो ये हमारे असली फनकार जो हैं वो घरों तक महदूद हो गए, जो सियासी अदाकार और फनकार थे उन्होंने सियासी थिएटर लगा लिया। ये ऐसा सितम हुआ इस पेशे पे कि जिनको वो फनकाराना सलाहियतें दिखानी थी उनसे मौके छीन लिए गए और पिछले अदवार में इन लोगों के लिए ना किसी ने तड़प महसूस की, ना किसी को वो दर्द महसूस हुआ, ना किसी के दिल में ये एहसास आया कि ये भी इस मुआशरे के वो अहम तरीन जुज़ हैं जो अपने दुखों को अंदर छुपाते हैं और लबों पे मुस्कुराहटें बखेर के इस मुआशरे की खुशियां बांटने का बायस बनते हैं। तो उनके दुखों के मदावे करने वाले अफराद जो थे, जब इक़्तिदार में रहे तो इन पे उनकी कोई नजर करम ना आई, तो इनकी कमी अब जब इक़्तिदार से बाहर निकले तो उन्होंने इनके हिस्से का काम भी अपने हिस्से ले लिया और वो सियासी जोकर बन के, सियासी सर्कस लगा के, सियासी थिएटरों पे रोज आके नई नई अदाकारियां कर रहे हैं। तो हुकूमत जो है इनके दुखों का मुदावा भी करेगी, तो उनके दुखों को भी हम कानून के मरहम से इलाज करके उनका भी जो दर्द है उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। और ये फनकार जो असली फनकार है उन नकली अदाकारों के सामने जो यरगमाल बना रहा, इसके हक के लिए भी जदोजहद करेंगे। शौकत अली खान साहब की फैमिली की तरफ से ये अपील की गई है कि उनको दिया जाए सितारा इम्तियाज़। तो हम इंशाअल्लाह पंजाब की सतह पे, मैं खुद इनकी तर्जमान बन के, इस ख़ानदान की, उनकी फ़न की वकील बन के हुकूमत पाकिस्तान के सामने इनकी रिकमेंडेशन लेके जाएंगे। और जिसने कौम को इतना कुछ दिया, जिसने हमारे मिली जज्बों को उभारा, हमें हर मुश्किल वक्त में महाज़े जंग पे जिसने दुश्मन को ललकारा, हमने उसकी आवाज़ को मरने नहीं देना।
اس کی آواز کو دبنے نہیں دینا، اس کی آواز کو زندہ رکھنا ہے اور انشاءاللہ اس کے لیے ہر سطح پہ جدوجہد کریں گے۔ ابھی آپ نے سیاسی اداکاری کا ذکر کیا، ماضی میں عمران خان جس کو چپراسی نہیں رکھنا چاہتے تھے اس کو وزیر داخلہ بنا دیا، جس کو ڈاکو کہتے تھے اس کو اسپیکر پنجاب اسمبلی بنا دیا، جن کو راؤ یا جن کی جماعت کہتے تھے اس کو کیبنٹ میں بٹھا دیا۔ کیا وہ بھی اداکاری تھی یا عمران خان کا ویژن ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ٹھگ اور ساد میں فرق ہوتا ہے۔ چور اور ساد ایک جگہ اکٹھے نہیں ہو سکتے، اور سادی کو ساد ہی کہتے ہیں، اور جو چور کا اور جو بنارسی ٹھگ ہیں ان کا عمران خان سے موازنہ بنتا ہی نہیں ہے۔ بنارسی ٹھگوں کے اس ٹولے نے جس طرح مسیحا کے روپ میں اس قوم کو لوٹا، اور وہ تمام جو مختلف نظریات کے حامل ٹھگ ہیں وہ اب ایک متنجن کی شکل اختیار کر چکے ہیں، اور اس متنجن کا محور اور مرکز عمران خان کی عوام کے ساتھ جڑی جو آواز ہے، اس نظام کو بدلنے کی جو جدوجہد ہے، اور جو پسے ہوئے طبقات کے لیے جنگ اور جدوجہد ہے، اس کو ناکام بنانے کے لیے یہ سرگرم ہے۔ جو ہمارے جن کا آپ نے ذکر کیا، یہ نظام کے اندر جو گیپس ہیں، جو چیلنجز ہیں، عمران خان نے نظام کو بدلنا ہے، تو یہ جو آپ کے الفاظ ہیں، یہ الفاظ کا جو ہیر پھیر آپ جو عمران خان کے ساتھ نتی کر رہے ہیں، اس کو ہم نے عملی تعبیر دینی ہے۔